بارك الله في حسن صوتك. سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ پورے قرآن میں سے آپ اگر کہیں سے بھی ان سے پڑھوائیں گے تو بن دے کے پڑھیں گے ماشاءاللہ اور ایسا پڑھیں گے جیسے حضرت کی اس رکوع پر بہت اچھی مشق ہوئی پورا قرآن حضرت نے مشق تیار کر رکھا ہے يا
حسنے کی ضرورت ہے تھوڑا سا بیدار ہو جائیں ایک مرتبہ آپ حضرات پیچھے سے
نے اپنی بیداری کا ثبوت دے دے کون کون حضرات جاوید رات اٹھا کے ارے واہ ماشاءاللہ سب جاوید نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم وقوم وَاللَّهُ
کی تو بات ہی الگ ہے انشاءاللہ بہت خوب زندہ باد ایک فرمائش آئی ہے اسٹیج پر ہمارے بزرگوار بیٹھے ہیں انہوں نے کہا کہ اگر قاری صاحب کو ائمہ حرمین کے انداز میں بھی پڑھنا ہے اور جو حرم شریف کی تکبیرات ہیں ان کے ائمہ کی وہ بھی چالا پڑھنا سنے کا بتا ذرا بتا ایسا لگتا ہے قاری صاحب کے چاہنے والے اب تک بیٹھے ہیں ماشاء اللہ پڑھتے رہے ہیں قاری صاحب فإنما على العسر يسرا وإنما على العسر يسرا فإذا قرأت فانصب وإلى ربك فارغب فليتفضل مشكورا ثم وقفنا اسفل سافلين الا الذين حضرات ساڑھے تین بج چکے ہیں شیر بھی اس وقت میں بالکل ایسا ہو جاتا ہے حضرت قاری صاحب دیکھنے میں کتنے پتلے دبلے سے یہ اس وقت کا پڑھنے کا حال ہے اگر ان سے آپ 12 بجے پڑھوا دینا تب ان کا جلال بھی دیکھ کر جمال بھی دیکھ کر اسی لیے ان کا نام طیب جمال ہے صرف آپ نے وقت ایسا دیا ہے وہ کہہ رہی ہے لیکن اس کے باوجود بھی میں داد دوں گا آپ حضرات جیسے سامعین ملے قاری صاحب کو کہ اتنی دلچسپی سے سن رہے ہیں کہ قاری صاحب کے اندر قدرتی حوصلہ پیدا ہو گیا پڑھیے گا قاری صاحب Yeah.